डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि तुम्हें मालूम है हमने चैप्टर 1 क्लास 9 के जो अंग्रेज़ी बुक है चैप्टर 1 की ट्रांसलेशन हमने शुरू की है। तो आज हम पेज नंबर 4 पे पढ़ेंगे ट्रांसलेशन। यहाँ पे शुरू होता है, सिमिलरली द स्टोरी ऑफ रबी ज़ैद इज़ वन ऑफ सच एपिटोम ऑफ लर्निंग फ्रॉम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिसेस विच रिफ्लेक्ट्स टॉलरेंस टुवर्ड्स अदर्स। इसी तरह रबी ज़ैद एक यहूदी आलिम है, तो ये एक मिसाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की एक मिसाल है जिससे हम सीख सकते हैं रवादारी, जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे मज़ाहिब के लोगों के साथ रवा रखी थी। Once Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was attending funeral of a man from the Ansar. एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसार सहाबा किराम, चूँकि अंसार जैसा कि तुम्हें मालूम है मदीना के वो रिहायशी जो कि इन लोगों ने महाजरीन की मदद की थी, अपनी तन मन धन का नजराना पेश किया था, तो इसे अंसार कहते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे एक जनरल नेम यानी एक नाम दिया था, अंसार। तो अंसार में से एक शख्स की फौतगी हुई थी। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु एंड सम अदर कंपेनियन वर विद हिम। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु और दूसरे सहाबा किराम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अंसार सहाबा किराम के जो एक नाम है अंसार, एक सहाबी है, इनका नमाज जनाजा वो अदा कर रहे थे। तो आफ्टर द फ्यूनरल प्रेयर the Rasul sallallahu alaihi wasallam sat down close to the wall. नमाज जनाजा की अदायगी के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीवार के साथ तशरीफ़ फरमा गए। एंड अ जेविश रब्बी ज़ैद इब्न सना केम टुवर्ड्स हिम, और एक यहूदी आलिम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। ही ग्रैब्ड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय द एज ऑफ हिज क्लॉक, तो उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसके चोए से, यानी एक हम कह सकते हैं कि या आजकल जो कॉलर है इससे पकड़ा, तो यूँ खींच दिया। लुक्ड एट हिम इन अ हार्श वे, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़े गुस्से की हालत में वो देखने लगे। एंड सेड ओ मोहम्मद, और वो यहूदी आलिम कहने लगे कि ए मोहम्मद, विल यू नॉट पे मी बैक माई लोन, क्या आप मेरे कर्ज की अदायगी नहीं करोगे? आई हैव नॉट नोन द फैमिली ऑफ अब्दुल मुत्तलिब टू डिले इन रिपेइंग डेट्स, मुझे पता नहीं था कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो था कि इनके ख़ानदान के लोग इसी तरह कर्ज की अदायगी में देर करते हैं। आफ्टर सीइंग व्हाट द रबी डिड टू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत उमर आइज़ स्वेल्ड विद एंगर, यानी ये हालत कि जैसा कि यहूदी आलिम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चोए से यूँ पकड़ के खींचा, तो ये देखते हुए हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की आंखें गुस्से से लाल हो गई और बोलने लगे। ही लुक द रब्बी एंड सेड, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु रब्बी को देखने लगे और बोले ओ एनिमी ऑफ अल्लाह, ए अल्लाह के दुश्मन, डू यू टॉक टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह एंड बिहेव टुवर्ड्स हिम इन दिस मैनर, तुम मोहम्मद यानी अल्लाह की पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कर रहे हैं और आपका ये रवैया है, तुम ये रवैया इतना घटिया क्यों है? द रब्बी टर्न्ड अवे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड टू हज़रत उमर, रब्बी जो था इससे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
ایک قدم کے فاصلے پہ جدا ہو گیا. ٹرن اوے کا مطلب جدا ہو گئے. اینڈ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم said to حضرت عمر, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو فرمانے لگے, you should have given us sincere counseling rather than act up you did as you did. تو تمہیں چاہیے تھا کہ تم ہمیں صلاح و مشورہ دیتے بجائے اس کے کہ تم نے یہ کیا. تو go and repay his loan. اس سے پہلے سینٹنس کا مطلب ہے کہ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ ہمیں مشورہ دیتے, نہ کہ آپ کی آنکھیں غصے سے لال ہو گئی اور آپ نے یہودی کو یہ بات کہنے لگے کہ تم اللہ کے دشمن ہو وغیرہ. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے go and repay him his loan. جائیے اور اس کو یعنی اس یہودی عالم کو ربی زید کو ان کے قرض کی ادائیگی کرو. and give him 20 sars measure of fat extra because you scared him. اور 20 sars یعنی ہم یہاں یہ میجرمنٹ ہے, یعنی یہ ایک ناپنے کا ایک پیمانہ ہے وزن کا. تو تم کس طرح کرو, اب تم یعنی ہم اگر آج کہیں کہ 20 کلو یا 20 سیر کے حساب سے تمہیں اضافی کھجور دینا پڑے گا, تم اسے دے دو کیونکہ تم نے اس یہودی عالم کو scared him, تم نے اسے ڈرایا ہے. نیکسٹ پیراگراف ہے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ went with the Rabbi repaid him the debt. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ربی کے ساتھ گئے اور ان کو قرض کی ادائیگی کی گئی. and give him an extra 20 sars of debts. اور وزن کا جو پیمانہ تھا 20 ساز, جو ساز ہم کہتے تھے اس دور میں, تو 20 اضافی وزن کے حساب سے اضافی کھجور اسے دے دیے گئے. the Rabbi asked حضرت عمر رضی اللہ عنہ why and he replied. ربی نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ نے کیوں اس ادائیگی میں اضافہ کیا. تو he replied, اس نے جواب دیا, the messenger of Allah ordered me to give him it to you because I frightened you. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا تھا کہ تم اس یہودی عالم کو اضافی کھجور دے دو کیونکہ آپ نے یعنی میں نے فرماتے کہ میں نے تم کو ڈرایا دھمکایا تھا. The fact was that حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was not letting the debt. حقیقت یہ تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرض کی ادائیگی میں دیر نہیں کی تھی. The Rabbi was asking for the repayment days before the loan was due because he wanted to test حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم tolerance. تو یہاں پہ بات ہے کہ ربی جدا اپنی مقررہ تاریخ سے پہلے قرض کی ادائیگی مانگ رہے تھے, اور وہ اصل میں یہ ٹیسٹ یہ امتحان کر رہا تھا کہ واقعی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنی رواداری موجود ہے. تو the Rabbi said Zaid found the tolerance and perseverance took precedence over anger and harsh treatment was repaid with kindness. تو ربی نے رواداری اور ثابت قدمی دیکھا. took over precedence and anger and harsh treatment, کہ وہ غصہ ہوتے یا برا رویہ روا رکھتے بجائے اس کے کہ وہ برا رویہ یا غصہ ہوتے. تو ربی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برداشت والا اور ثابت قدم پایا. and that harsh treatment was repaired with kindness. اور جو رواداری یعنی سخت بات کی بجائے اسے مہربانی سے پیش آئے. The Rabbi Zaid immediately renounced his religion and testified before حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ربی نے فوراً اپنا مذہب چھوڑ دیا. اچھا, یہ جو سینٹنس ہے The Rabbi Zaid immediately renounced his religion, تو یہودی عالم نے
فوراً اپنا مذہب چھوڑا. اینڈ ٹیسٹیفائڈ بفور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ کلمہ بولنے لگے. دیر واز, یہاں پہ لکھا گیا ہے, اس کا ٹرانسلیشن ہے یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ٹرانسلیشن ہے. There was none worthy of worship but Allah alone, and that حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم is his رسول. کوئی معبود برحق نہیں ہے فقط ما سوائے اللہ کے, اینڈ دیٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے. لاسٹ پیراگراف ہے پیج نمبر 4 کا یہاں. تو دا ٹالرنس آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نیو نو باؤنڈس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برداشت رواداری کی کوئی انتہا نہیں تھی. ہی آلویز ٹریٹڈ پیپل ود کائنڈنس اینڈ کمپیشن, تو ہمیشہ وہ لوگوں کے سامنے جو رویہ روا رکھتے تھے وہ کیا تھے, یہاں پہ لفظ ہے کائنڈنس اینڈ کمپیشن, تو رحم کرم والے اور مہربانی والے رویہ وہ روا رکھتے تھے. Violence, anger and rudeness were never part of his method or never the part of his character. تو یہاں پہ تشدد, وائلنس, تشدد, غصہ یا برا رویہ روا رکھنا کبھی بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کا حصہ نہیں رہے, کردار کا حصہ نہیں رہے. He showed tolerance in the face of diversity and kindness in the face of harsh treatment. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ مصیبت کے وقت مہربانی سے پیش آتے تھے, اینڈ ہارش ٹریٹمنٹ, اور جب لوگ اسے برا رویہ روا رکھتے تھے تو وہ رحم کرم والے رویہ روا رکھتے تھے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس یہ جو گلاسری میں ہے اس میں ورڈز ٹرانسلیشن, یہاں پہ میننگ ہے وہ بھی کریں گے, اور اسی طرح پارٹس آف اسپیچ بھی کریں گے.